السلام علیکم، میں اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ آپ لوگوں کا علم ہے کہ جواہرات جو کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے ایک نعمت ہے، اور اس میں قرآن پاک میں بھی دو بڑے مخصوص جواہرات کا ذکر ہے سورہ رحمان میں، جس میں یاقوت اور مرجان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر بے شمار دوسرے جواہرات کا بھی آن اینڈ آف روایات میں ہمیں یہ چیز ملتی ہے کہ انبیاء نے استعمال کیا، صحابہ نے، نبیوں نے استعمال کیا، آئمہ نے استعمال کیا، اور اس کی روحانی اپنی اپنی افادیت ہے۔ اور اس میں بہت سارے اس طرح کے احباب ہوتے ہیں جو کہ بہت ایکسپینسو جیم سٹونز نہیں افورڈ کر سکتے، یا سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگ کوئی ایسا پروفیشن ہے یا کوئی آپ لوگوں کو ایسی مجبوری ہوتی ہے کہ آپ لوگ رنگز نہیں پہن سکتے، انگوٹھیاں نہیں پہن سکتے۔ تو اس کے لیے ادارہ آئینہ قسمت کی جانب سے، زنجانی جیم سٹونز کی پلیٹ فارم کی طرف سے، ہمارے پاس کچھ اس طرح کی کرسٹلز کی بریسلٹس موجود ہیں جو کہ آپ لوگ اپنے اپنے زوڈک سائنز، اپنے اپنے ہوروسکوپس اور اپنی اپنی پرسنالٹی اور اپنے نام کے مطابق ان کو پہن سکتے ہیں۔ جس طرح عمومی طور کے اوپر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں نے بھی کچھ چیزیں پہنی ہوتی ہیں، جس میں یہ جو بریسلٹ ہے، یہ بریسلٹ ہے موئے نجف کی، اور موئے نجف کی روحانی طور کے اوپر افادیت، روحانی طور کے اوپر خوبصورتی آپ لوگوں کو علم ہے کہ اس میں کچھ روایات کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کا عکس ہے، اور کچھ روایات کے مطابق مولا علی کے موئے مبارک کا عکس ہے۔ تو اگر آپ یہ منگوانا چاہتے ہیں اپنے لیے، تو آپ لوگ ہمارے اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبرز کے اوپر اپائنٹمنٹ کر کے اس کو آرڈر کر سکتے ہیں، یا پھر اگر اس کے علاوہ آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کون سے کرسٹلز آپ لوگوں کے لیے پہننا بہتر ہیں، اور آپ لوگوں کو اس کے لیے اسپریچولی طور کے اوپر کیا بینیفٹس یا کیا فائدے ہو سکتے ہیں، تو تب بھی آپ لوگ اپنی ڈیٹیلس انہی واٹس ایپ نمبر کے اوپر کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ ہمارا آج کا دن 7 ستمبر کا دن، 7 ستمبر کے دن کے اعتبار سے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج جو میرا کراچی میں آخری دن ہے، اور آپ لوگ اگر مجھ سے پرسنلی طور کے اوپر ملنا چاہ رہے ہیں تو اپائنٹمنٹ لے کے مجھے کراچی شہر میں مل سکتا ہے۔ آج کے دن کی ابتدا کرنے سے پہلے، آپ لوگوں نے اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور کلک کر لیں، تاکہ آپ لوگ اپنے روز کے دن کو خوبصورت بنا سکیں، اور لائیو سیشن جو ایوری فرائیڈے ہوتا ہے ہر جمعۃ المبارک، اس لائیو سیشن میں شامل ہونے کے لیے یوٹیوب چینل اسٹرالوجر شاہ زنجانی آپ لوگ اس کو سبسکرائب رکھیں، تاکہ آپ لوگ اس لائیو سیشن کا حصہ بن سکیں۔ آج کے دن کو پلانٹری اسپیکٹس میں دیکھیں تو پہلا زوڈک سین ایریز برج حمل، آپ لوگوں کے آج کے دن زندگی میں مذہبی طور کے اوپر رجحانات میں اضافہ ہوگا، فلاحی طور کے اوپر اپنی ذات سے دوسروں کو بلیسڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، خوشبختی اور پازیٹیوٹی چیزیں نسبتاً زیادہ خوبصورت ہوں گی۔ ٹارس برج سور، آپ لوگوں کے آج کے ان کو دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو کچھ غلط فہمیوں کو سنبھال لینا چاہیے، کیونکہ کچھ غلط فہمیاں آپ لوگوں کے کام کی جو ذمہ داریاں ہیں یا جو کام کی روٹین ہے اس کو ڈسٹرب کیے ہوئے نظر آتی ہیں، تو کام کی جگہ کے اوپر مس انڈرسٹینڈنگز آپ لوگوں کے لیے قطعی طور کے اوپر مناسب نہیں ہے۔ ایگزاٹک سائن جمنائے برج جوزا، جمنائے آپ لوگوں کے لیے آج کے ان کو دیکھیں تو آج کے دن آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کی محبت سے جڑے ہوئے معاملات میں خوشبختی کے ساتھ ساتھ کچھ روٹے ہوئے دوست بھی آپ کی زندگی میں دوبارہ سے واپس انشاءاللہ آ جائیں گے۔ کینسر برج سرطان، آپ لوگوں کے آج کے ان کو دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو کچھ چیزوں کو بیلنسڈ کرنا بہت ضروری ہوگا، کیونکہ چیزیں بیلنسڈ کریں گے تو تبھی آپ لوگ معاملات زندگی کو زیادہ خوشبخت، زیادہ پازیٹیو اور زیادہ بلیسڈ بنا سکتے ہیں۔ ایگزاٹک سائن لیو برج سرطان، لیو آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آپ لوگوں کو اچانک سے کہیں نہ کہیں پہ ذہنی طور پہ سٹریس کے علاوہ کچھ ہیلتھ ایشوز ہونے کے انڈیکیشنز ہیں، تو آج کے دن لازمی طور کے اوپر صدقہ ضرور دیں، اور دن کی ابتدا صدقہ سے زیادہ کرنے کے علاوہ کچھ فیصلے دوسروں پہ چھوڑ دینا مناسب ہے۔ ایگزاٹک سائن ویگو برج سملا، آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے دن کے اعتبار سے آپ لوگوں کی سوچوں کا محور جو ہے کچھ اتنا زیادہ فوکس نہیں ہے، ڈسٹارٹ نظر آتی ہیں چیزیں، اور اسی چیز کو فوکسڈ کرنا آپ لوگوں کے لیے بہت معنی رکھے گا۔
एक्सोटिक्स एंड लिब्रा पुट्स अमेज़न लिब्रंस आप लोगों के लिए आज के इनको देखा जाए तो आज के इनके दबाट से आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोग फिजिकली तौर के ऊपर हेल्थ में थोड़ा सा कॉन्शियसली एहतियात करने की ज़रूरत है और किसी अच्छे मॉलेज को ज़रूर चेक करवाइए। ख़ुद से मेडिकेशन कर लेना आप लोगों के लिए मुनासिब नहीं है और इसके साथ आज के दिन मोहब्बत से जुड़ी हुई चीज़ें आप लोगों के लिए थोड़ा सा इजाफी तवज्जो की हामिल होंगी। एक्सोटिक साइन स्कॉर्पियन बुध चक्र, आप लोगों का आज के दिन देखा जाए तो आप लोगों की ज़िंदगी में आज का दिन कुछ नई सोचें और कुछ नए तसव्वुरात और कुछ नई सोचों का महवर जो है वो आपकी ज़िंदगी में शामिल होगा, लेकिन आज का दिन आप लोगों को अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल करना बहुत मैटर करता है। एक्सोटिक साइन सेजिटेरियस बुध चक्र, आप लोगों की ज़िंदगी में आज के दिन को देखें तो आज के दिन आप लोगों की ज़िंदगी में नस्बता चीज़ें पुरसकून रहेंगी, कुछ इतनी ज़्यादा चीज़ें प्रॉब्लमैटिक नहीं है और ना ही इतना ज़्यादा कुछ मसाइल नज़र आते हैं, लेकिन आज का दिन आप लोगों को कोशिश करनी है कि अपने राज सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद रखें। एक्सोटिक साइन कैप्रिकॉर्न पुरजाती, आप लोग ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी हद तक पुरसकून नज़र आएंगे, कुछ नई सोचें डेवलप होती नज़र आती हैं, खुद अतमादी में इंशाल्लाह इजाफा होगा। एक्सोटिक साइन एक्वेरियस पुरजा तलब, आप लोगों का जो आज का दिन है आप लोग कोशिश ये करें कि आपकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको ये एहसास दिलाना बहुत ज़रूरी होगा कि उनकी इंपॉर्टेंस आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा है। अगर ये चीज़ आप लोग आज के दिन नहीं कर रहे तो आप लोगों को खानगी तौर के ऊपर माहौल में थोड़ा सा प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। एक्सोटिक साइन पाइसेस पुरजा हॉक, आप लोगों के आज के दिन को देखा जाए तो आज के दिन आप लोगों की ज़िंदगी में दूसरों के ऊपर हद से ज़्यादा रिलाई करना और दूसरों को अपने काम सौंप देना, कल का दिन कुछ मुनासिब था लेकिन आज इतना बेहतर नहीं है, आज चीज़ों को खुद लेकर चलिए, आप लोगों को चीज़ें ज़्यादा बेहतर देखने नसीब होंगी। आज के इनके दबाट से बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त, अपना ख्याल रखें, इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।